वेलकम बैक। तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद का फैसला कर लिया। तहरीक इंसाफ के आजाद मुंतखब अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होंगे। जराए का कहना है फैसले के बाद तमाम आजाद अरकान से बयान हल्फी लेना शुरू कर दिया गया है। पीटीआई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से मखसूस नशिस्तें हासिल करेगी। साहबजादा हामिद रजा ने बताया कि पंजाब और सिंध में इत्तेहाद के लिए मामला तय पा चुके हैं। विफाक, केपी और बलूचिस्तान में भी हमारी खिदमत हाजिर हैं। इलेक्शन में मुबैना धांधली और नताइज तब्दीली का इल्जाम। पीटीआई का अदालती तहकीकात का मुतालबा। जिन जिन का नाम साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने लिया वो खुद इंक्वायरी से अलग हो जाएं। पीटीआई के वजारत उज़्मा के नामजद उम्मीदवार उमर अयूब का मुतालबा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा जिस तरह धांधली की गई ये मदर ऑफ ऑल रिगिंग है। बैरिस्टर गौहर ने कहा पीटीआई ने कौमी असम्बली की 180 नशिस्तें जीती हैं जो जाहिर नहीं की जा रही। हमें पंजाब में जीती हुई 50 सीटें भी नहीं दी गई। अभी तक वो रिजल्ट जो अवाम की मैंडेट को रिफ्लेक्ट करता है इलेक्शन कमीशन ने वो जारी नहीं की। न पल्ला रहा न लीडरशिप। हमारे 180 सीटें नेशनल असम्बली में। रावलपिंडी के कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। हमारे मौक़िफ़ की तायीद हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ही मुतालबा है 45 के मुताबिक रिजल्ट डिक्लेयर किए जाए। रिगिंग का प्रोसेस तहरीक इंसाफ के खिलाफ किया गया है। मदर ऑफ ऑल रिगिंग डिक्लेयर कर रहे हैं। कराची में 18 से 19 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM ने पीटीआई की चुराई है। उस प्रोसेस को रिवर्स किया जाए। जो पार्टियां बेनिफिशरीज हैं वो आपस में इस वक्त गुथम गुथा हो गई हैं और वो एक दूसरे को देख रहे हैं कि कौन किसकी पीठ में पहले खंजर फूंकता है। डिमांड करते हैं रावलपिंडी के कमिश्नर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। इंडिपेंडेंट जजेस होने चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो बेंच बनता है उसका हिस्सा वो ना बने। पीपल्स पार्टी और नून लीग फिर इत्तेहादी हुकूमत की तरफ जा रहे हैं। 3 साल एक पार्टी जबकि 2 साल दूसरी जमात के इक़्तिदार संभालने के पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुशावरत जारी है। रहनुमा नून लीग ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा सियासी इस्तेहकाम के लिए अपोजिशन में बैठना पड़े तो इस पर भी सोचना चाहिए। JUI से दूरियां नहीं लेकिन उनका धांधली के बेनिफिशरीज के साथ मिलकर एहतजाज करना समझ से बाहर है। में मुस्लिम लीग नून के लिए हुकूमत बनाने के पोजीशन में है। फेडरल हुकूमत का ताल्लुक है। कल शाम को पेशरफ्त कुछ हुई है। एक दफा फिर कोलिशन गवर्नमेंट की तरफ हम जा रहे हैं। फेडरल गवर्नमेंट में गुफ्तगू पीपल्स पार्टी और PMLN में हो रही है। 3 साल के लिए एक पार्टी हो जाए उसके बाद दूसरी पार्टी 2 साल के लिए हो जाए। ये JUI के साथ दूरियां पैदा नहीं हुई। PTI के साथ जो है तावन करने की सिलसिला शुरू किया है। जो धांधली के बेनिफिशरी हैं साथ मिलकर एहतजाज करना जी मेरी समझ में नहीं आ रहा। रहनुमा नून लीग ख्वाजा साद रफीक ने अपनी पार्टी को मरकज में हुकूमत न बनाने का मशवरा दे दिया। बोले ऐवान में PTI के हिमायत याफ्ता अरकान की अक्सरियत है। नून लीग विफाक में हुकूमत न बनाए। क़यादत इलेक्शन में नाकामी की वजूहात पर गौर करे। अब ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए। बानी PTI को नफरत की सियासत खत्म करनी होगी। नाकामी की कई वजूहात हमारी जमात की आदत और हमें चाहिए कि उन पर गौर करें अपनी इस्लाह करें। आने वाली कौमी असम्बली में PTI के सपोर्टेड MNAs की मेजोरिटी है। हमने मान लिया मुस्लिम लीग नून मरकज में हुकूमत ना ले। जहां आप जीत जाते हैं वहां धांधली नहीं होती। हम इमरान खान साहब और उनके सहूलतकारों के जहरीले प्रोपेगेंडे का मुकाबला कामयाबी से नहीं कर सकते। कमिश्नर साहब पिंडी ने कल जो बात की समझ नहीं आई वो क्या कह रहे हैं। किसी भी कमिश्नर का इंतखाबी अमल में कोई किरदार नहीं। ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए। इमरान खान साहब को नफरत की सियासत छोड़नी पड़ेगी। सब तय हो चुका। नून लीग और PP मिलकर हुकूमत बनाएंगी। रहनुमा नून लीग राजा रियाज कहते हैं सारी गेम आसिफ जरदारी ने करनी है। इनको वजारतों के हल्फ उठाते देखेंगे। नहीं मानेंगे तो सिंध वापस ले लिया जाएगा। राना सना समेत हमारे बड़े नामों को हराया गया। ये सब कुछ तराजू बराबर करने के लिए किया गया। मौलाना के साथ ज्यादती हुई। इनकी पक्की सीटें हरवा दी गई। मुल्क में मार्शल लॉ नहीं लगेगा। मार्शल लॉ नहीं लगेगा। सारी चीज में आसिफ जरदारी साहब किसी जगह नजर नहीं आए। कमेटी और B टीम ये कर देंगे हम वजारतें नहीं लेंगे। सीरियस रहने की जरूरत नहीं। उन्होंने एक कार्ड खेला अंदर से सब पीता है। सारों वजारतों का लफ्ज भी उठाते देखेंगे। सिंध दिल है। सिंध फिर लेना है तो फिर कुछ न कुछ तो मानना पड़ेगा। समझ रहे हैं ना। लेकिन वापस भी लिया जा सकता। मैं अपनी शिकस्त को तस्लीम करता। 100% जीते हुए लोग थे वो हरा दिए गए। राना सनाउल्लाह साहब किसी सूरत इलेक्शन नहीं आ रहे और इसके नताइज बड़े खतरनाक होंगे। हम लोग आ रहे हैं ना। हमारी कुर्बानी सिर्फ तराजू का पलड़ा बराबर करने के लिए दी गई।
مولانا صاحب کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے, ان کی بڑی پکی سیٹ چھین لی گئی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب میرے کمرے میں تشریف لائے تھے. مولانا صاحب کے یہ الفاظ تھے کہ آپ مجاہد ہیں. انہوں نے ساتھ یہ بھی بات کی تھی آپ گھبرائیں نا کیونکہ اس میں ہمیں بہت طرف سے سپورٹ حاصل ہے. باجوہ صاحب کی تو وہ اب بھی مان رہے ہیں کہ ہمیں سپورٹ حاصل تھی. مجھے تو شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ عدم اعتماد کا پروگرام ہے, آپ کیا کریں گے؟ میں کہ ہم تو آپ کے ساتھ. پیپلز پارٹی اور نون لیگ پھر اتحادی حکومت کی طرف جا رہے ہیں. خواجہ آصف کہتے ہیں 3 سال ایک پارٹی جبکہ 2 سال دوسری جماعت کے اقتدار سنبھالنے کے پاور شیئرنگ فارمولے پر مشاورت جاری ہے. اسی معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما پاکستان پیپلز پارٹی فیصل کریم کنڈی صاحب. فیصل صاحب بہت شکریہ سر ARY کو آپ نے وقت دیا. پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہتی رہی ہے کہ ہم حکومت سازی کا حصہ نہیں ہوں گے, لیکن خواجہ آصف تو پاور شیئرنگ فارمولہ کی بات کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں نے بھی خواجہ آصف صاحب کا ایک بیان دیکھا ہے. خواجہ آصف صاحب کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے اور ان کی پارٹی کی رائے ہو سکتی ہے, لیکن یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی رائے نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک ساتھ رکنی کمیٹی بنائی ہے جو پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ اور باقی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ انگیجمنٹ کر رہی ہے. 4 میٹنگز جو ہیں PMLN کے ساتھ ہماری ہو چکی ہیں. کل ایک اور میٹنگ بھی ہے. ابھی تک کوئی اس پہ فیصلہ نہیں ہو سکا. ہم سننے میں آ رہے ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ بلوچستان بگٹی صاحب کو بنایا جا رہا ہے. یہ سب کچھ جو ہے اس وقت ایسی خبریں ہی ہیں, کوئی اس میں صداقت نہیں ہے. جب کوئی چیز فائنلائز ہوں گی آپ کے ساتھ بالکل شیئر میڈیا کے ساتھ کیا جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کی CC نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم PMLN کو ووٹ دیں گے, پرائم منسٹر کا اعتماد کا ووٹ بھی دیں گے. قوم سازی میں بھی اچھی قوم سازی میں ان کو سپورٹ کریں گے, لیکن ہم کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے. ابھی تک ہماری وہی سٹینڈ ہے. اب جو بھی ہماری کمیٹی فیصلہ کرتی ہیں, جو چیزیں ہوتی ہیں آپ سے شیئر کیے جائیں گے, لیکن اب تک جو خبریں چل رہی ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں. تو یعنی کنڈی صاحب اتحادی حکومت کے فارمولے کو آپ نہیں کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں؟ دیکھیں اتحادی حکومت بالکل ہوگی, لیکن ہم کابینہ کا حصہ نہیں ہوں گے جو ہماری CC نے فیصلہ کیا ہے. باقی چیزوں پہ ہماری کمیٹیز بیٹھی ہوئی ہیں, وہ فیصلہ کر رہی ہیں. جیسے کچھ فیصلہ ہوگا میڈیا کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. اس وقت تک میڈیا بالکل ہمارے جو ہے ایک امپورٹنٹ ستون ہے اس ملک کا. اپنی طرف سے وہ خبریں جو ہے وہ چلا رہے ہیں, ذرائع کے ذریعے چلا رہے ہیں, لیکن اس میں کوئی ایسی صداقت نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو آپ کے ساتھ ابھی شیئر کیا جا سکے. ذرائع سے تو آپ بالکل خبر چلا سکتے ہیں, لیکن اس میں کوئی صداقت نہیں ان چیزوں میں جو آج چلی جا رہی ہیں. اچھا کنڈی صاحب آپ کہہ رہے ہیں اس قسم کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں ہے, لیکن کیا مسلم لیگ نون میں سے کسی نے رابطہ کیا ہے آپ سے حکومت سازی کے لیے یا کابینہ کا حصہ بننے کے لیے؟ دیکھیے ہماری 7 رکنی جو کمیٹی ہے انہوں نے کل بھی میٹنگ کی ہے ان کی کمیٹی کے ساتھ, اور دوبارہ کل ہماری ایک میٹنگ بھی ہے. 4 میٹنگیں ہو چکی ہیں اور کل دوبارہ ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے. تو ہمارا رابطہ ہے ہم کمیٹی کے ساتھ. اسحاق ڈار صاحب کے گھر کل بھی میٹنگ ہوئی تھی, میرے غالباً کل پھر ہو رہی ہے ان کے گھر پہ. تو ہماری جو رابطہ تو ہمارا ان کے ساتھ ہے, ہم میٹنگ کر رہے ہیں ہماری کمیٹی. تو جو چیز بھی فائنلائز ہوتی ہیں آپ کے ساتھ شیئر ہوں گی. ابھی تک کوئی چیز ہماری پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ شیئر نہیں ہوئی, لیکن یہ چیز ہے کہ ہم نے وزیر اعظم کو ووٹ ان کو دینا ہے, اعتماد کو ووٹ دینا ہے. یہ تو ہم نے پہلے سے کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم کریں گے, اور ابھی تک ہم اسٹینڈ کر رہے ہیں اور ہم کابینہ کے حصہ نہیں ہوں گے. یعنی یہ فائنل ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وزارتیں نہیں لینے والی؟ دیکھیں CC نے یہ فیصلہ کیا تھا, پالیٹکس میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا, لیکن ہماری CC نے جو ہے وہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے. ٹھیک ہے فیصل کریم کنڈی صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. نامزد وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈا پور کی زیر صدارت پشاور میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس. PTI حمایت یافتہ 70 سے زائد 9 منتخب ارکان شریک ہوئے. علی امین گنڈا پور نے کہا ہم انتقامی کارروائی نہیں کریں گے, ایوان میں موجود تمام جماعتوں کو ساتھ لے کر چلوں گا. کسی بھی ادارے میں جو لوگ ہیں وہ ہم سے ہیں. ابھی PTI پارلیمنٹیرینز کے ساتھ عارضی طور پر بات چیت ہو رہی ہے. پہلی کوشش اپنی پارٹی کا پلیٹ فارم لینا ہے. کابینہ بنانے کا عمل شروع ہو گیا. جلد سفارشات بانی PTI کو بھجوائیں گے. صوبے کے حق کے لیے مارچ کرنے میں کوئی حرج نہیں. ہر فورم پر جاؤں گا. امید ہے گھی سیدھی انگلی سے نکل آئے گا. تحقیقات ہوں گی تو پتہ چلے گا. 9 مئی کرایا گیا. پارٹی پالیسی یہ نہیں تھی کہ املاک کو نقصان پہنچائیں. نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا. علی امین گنڈا پور NH 44 اور PK 113 پر کامیاب ہوئے تھے. الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا کے 92 حلقوں کے کامیاب امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جاری کر چکا ہے. KP اسمبلی میں 87 آزاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں. آزاد امیدوار 3 دن میں سیاسی جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں.
यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।